اللهم صل على محمد وعلى محمد كربلاء کے راستے پر نیاز تقسیم یاور بھائی مختار بھائی نوشین سسٹر انڈیا سے کنیز سیدہ کنیز کلثوم سب کی طرف سے نیاز ये बड़े शौक से खाते हैं करबला की सरजमीन पर मुसाफिर लोग उनको दिया जाता है जितने भी जायरीन ने मौला हुसैन के सामने तकसीम कर रहे कितने अल्लाह फजल है بھائی کے حسین مولا حسین علیہ السلام کے باب قبلہ پر نیاز تقسیم کیا یہ سب آپ کی طرف سے ہے خصوصاً جنہوں نے ہدیہ دیا تھا ان سب کی طرف سے کربلا کی سرزمین لبے کے حسین یہاں کے روڈ راستے دیکھیں شب جمعہ پہ بہترین یہاں پر لنگر و نیاز ہوتا ہے اور یہی سلسلہ چلتا ہے کوئی ٹھنڈے پانی کی سبیل لگاتا ہے تو کوئی جوس فریش جوس بنا کے دیتا ہے جو یہاں پہ رغبت ہوتی ہے گرمی اور سردیوں کے حساب سے وہی یہاں پر لنگر و نیاز چلتا ہے تو مولا حسین آپ کو یہ سرزمین نصیب کرے ہر شب جمعہ ہم جاتے ہیں لوگ ہدیہ وغیرہ نیاز دیتے ہیں ان سب کو ہم یہاں پر دیتے ہیں یہ دکھاتے ہیں یہاں پر مومنین کس طرح نیاز دیتے ہیں بہترین نظام زائرین آ رہے ہیں مولا حسین کی طرف یہ سلسلہ صبح تک جاری رہتا ہے اور پورے عراق سے مومنین آتے ہیں اور لنگر و نیاز بھی چلتا ہے تو کربلا کی سرزمین وہ ہے جہاں پر نہ کوئی بھوکا سوتا ہے نہ کوئی پیاسا سوتا ہے
चलें यहाँ पर भी हम नियाज चलाते हैं। यहाँ पर भी हम नियाज देते हैं इंशाल्लाह। Thank you.
کربلا کے روز مولا حسین کے سامنے لنگر و نیاز کیا گیا ہے. آپ کے لیے بہت ساری دعائیں. داڑھی کھڑی ہوئی اس کے لیے مزید تقسیم نہیں کر سکتے ورنہ یہاں پوری رات لگ جاتے. لبیک یا حسین. جا رہے ہیں نجف کی طرف. آپ کے لیے بہت ساری دعائیں. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. کربلا کی سرزمین کا سے ہو کر واپس آئے ہیں نجف کی طرف اور ہم زائرین کو مومنین کو آئس کریم دیتے ہیں, اس کے بعد جوس دیتے ہیں اور ٹھنڈا پانی دیتے ہیں اور دودھ کی سبیل بھی دیتے ہیں. لنگر و نیاز جو ہے کربلا میں بھی ہوتا ہے, اس کے علاوہ کربلا جاتے وقت بھی اور نجف آتے وقت بھی ہر ٹائم پہ ان شاء اللہ تمام مومنین کی طرف سے. کوئی کہتا ہے کہ ہماری طرف سے ان زائرین کو آئس کریم کھلائیں, کوئی کہتا ہے کہ جوس پلائیں, تو ان کی فرمائش کے مطابق ہی مومنین کو دیا جائے. کربلا میں دوسرے بھی بن جو ڈبل روٹی ہوتی ہیں شوق سے کھاتے ہیں زائرین, وہ بھی ان کو وہاں پر نیاز کر کے آئیں.